معروف اینکر پرسن کے خاندان نے پاکستان کو خیر باد کہہ دیا۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بڑے دعوے نے سیاسی اور صحافتی حلقوں میں تہلکہ مچا دیا، لیکن کون ہے وہ مشہور اینکر؟ ناظرین، حالیہ کچھ سالوں میں پیش آنے والے واقعات کسی سے ڈھکے چھپے نہیں۔ عمران خان اقتدار میں تھے اس وقت تو پی ٹی آئی مخالف صحافیوں کو تنگ کرنے کا سلسلہ جاری رہا، لیکن پی ٹی آئی کے اقتدار سے جانے کے بعد کئی معروف صحافی ریڈار پر رہے۔ اسد علی تور، مطیع اللہ جان، صدیق جان، معید پیرزادہ سمیت تمام بڑے اینکرز نے ریاست پر الزامات عائد کیے۔ صحافی عمران ریاض کے ساتھ پیش آنے والے واقعات بھی سب کے سامنے ہیں۔ 9 مئی کے واقعات کے بعد صحافی عمران ریاض اچانک لاپتہ ہو گئے، لیکن سیالکوٹ ایئرپورٹ سے ان کی گرفتاری کی فوٹیج سامنے آ گئی، لیکن اس کے بعد 3 سے 4 ماہ تک صحافی کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ جب واپس آئے تو ان کی حالت قابل رحم تھی۔ صحافی کی بازیابی کے بعد 1-2 بار پھر انہیں گرفتار کیا گیا۔ اب تحریک انصاف سے منسوب ایکس اکاؤنٹ پر یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ معروف اینکر پرسن اور صحافی عمران ریاض خان کی فیملی نے پاکستان کو خیر باد کہہ دیا ہے۔ اس خبر پر عمران ریاض کا رد عمل تو سامنے نہیں آیا، لیکن یہ خبر سوشل میڈیا پر خوب گردش کر رہی ہے۔